Please rise in respect of the national anthem. Former President Asad Mashdi Sahab, my Senior Vice President Khalid Farooq Qazi Sahab, Vice President Fahd Barlas Sahab, all the Executive Committee members, trade leaders, distinguished members, आप तमाम लोगों को अस्सलाम वालेकुम। कायद-ए-आज़म डे की कमेमोरेशन में यहाँ इकट्ठे हुए हैं और कायद-ए-आज़म डे के साथ साथ आज हम सर we are thankful to you for joining us. We are also celebrating for the minorities the Christmas day as well. और आज आपकी सर यहाँ पे प्रेजेंस से स्टेशन कमांडर साहब हमें बहुत तकवीत मिलती है because when we talk about कायद-ए-आज़म, our father of the nation, we always remember his words that everyone in this country is free in respect of their race, religion, gender to practice what they want and what they wish. और आज हमें इसी सर पेशेंस की और इसी एक्ट की जरूरत है. We believe that today our country is poised to be the great nation that कायद-ए-आज़म envisioned this country to be. और आज हम जब उनको याद करते हैं और उनकी कमेमोरेशन में we are gathered here, we must not forget that कायद-ए-आज़म had stated that no power on earth can undo Pakistan. और अल्हम्दुलिल्लाह हमने बनियानुल महसूस की रिसेंट कामयाबी के बाद ये दुनिया को दिखा दिया कि वाकई देयर इज नो पावर जो दुनिया में पाकिस्तान को बाल भी बिका कर सकती है. और जब तक हमारी कौम और हमारा जज्बा, हमारी पाकिस्तान की अफवाज अंडर द लीडरशिप ऑफ फील्ड मार्शल साहब जिस तरह उन्होंने कामयाबी हासिल की अगेंस्ट इंडिया और जियोपॉलिटिकली जो पाकिस्तान की आज सिग्निफिकेंस है, कायद-ए-आज़म की रूह को वो देख के बहुत खुशी हो रही होगी कि आज पाकिस्तान उस ग्रेटनेस की तरफ पॉइज्ड है और आज ग्रीन पासपोर्ट की वो रिस्पेक्ट हो रही है जो हम बहुत अरसे से समझते थे कि होनी चाहिए. सर आज हम अगर पाकिस्तान में अगर एक स्पेक्ट्रम को देखें तो वी बिलीव कि माइनॉरिटी राइट्स पे बहुत ज्यादा काम हुआ है बट अ लॉट नीड्स टू बी डन. जिस तरह के हमारे कायद ने हमेशा हमें ये सबक दिया कि हमें अपनी माइनॉरिटीज को भी इक्वल राइट्स देनी है, साथ लेके चलना. और आज का दिन हमें ये भी याद दिलाता है कि दे आर part of us and they need to be celebrated alongside our economic prosperity and growth. सर आज हम कायद-ए-आज़म के कुछ असूलों को जब याद करते हैं तो हमें ये रिमाइंडर आता है कि हमारी इस वक्त कितनी नीड है कि हम उन ट्रेड्स को अडॉप्ट करें. जैसा कि कायद-ए-आज़म ने हमेशा हमें कहा कि काम काम और बस काम, और यही आज हम देखते हैं कि चाहे SIFC का इदारा हो, चाहे गवर्नमेंट के कोई भी डिपार्टमेंट हो, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस हो, हर डिपार्टमेंट इस वक्त एक ही काम कर रहा है, कोशिश यही कर रहा है कि पाकिस्तान में इकोनॉमिक रिवाइवल हो. रावलपिंडी चेंबर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री हो या कोई भी चेंबर हो पाकिस्तान का, हमारी सिर्फ ख्वाहिश यही है कि पाकिस्तान आज एक इकोनॉमिक पावर बन के उभरे. हमने मार्का हक बिल्कुल जीता है, अब हम मार्का मईशत पे चाहते हैं कि हमारी जो है वो एक कामयाबी हो. बिकॉज सर इकोनॉमिक वॉर इज वेयर द पावर लाइज नाउ. आज हम देखते हैं कि दुनिया में टेरिटोरियल वॉर इज ओवर and it is the economic might that runs the show today in the world. चाहे हम अमेरिका की बात करें, चाहे हम मिडिल ईस्ट की बात करें, the economic strengths are the countries that are moving forward और उन्हीं की
economies بھی اور law and order بھی flourish کرتا ہے. تو سر آج ہم چاہیں گے کہ on this important day we must give this message out to our nation کہ آپ نے کام اور بس کام پہ توجہ دینی. اس وقت پاکستان is in a revival. ہم الحمدللہ IMF کے پروگرام کو اینڈ کرنے جا رہے ہیں. انشاءاللہ کمنگ ایئرز میں ہمارا IMF کا پروگرام کلمنیٹ ہو جائے گا اور ہم اپنے پاؤں پہ فائنلی ہم یہ کہہ سکیں گے کہ with the right structural reforms, اور جب تک وہ structural reforms سر نہیں ہوں گے ہم دوبارہ IMF یا دوبارہ ان فائنینشیل ایشوز میں جا سکتے ہیں. لیکن وہ structural reforms بہت ضروری ہیں. اس پہ سر آپ کی معاونت, آپ کی انپٹ, all the relevant stakeholders کی انپٹ بہت ضروری ہے تاکہ ہماری کنٹری ایک کوئی پلیٹ فارم مل سکے, ایک انیبلنگ انوائرمنٹ مل سکے, ایک ایکو سسٹم مل سکے جس میں بزنسز فلرش کریں, اور بزنسز فلرش کریں گے سر تو قائد کا ویژن جو ہے وہ اچیو ہو پائے گا اینڈ وی ول موو ٹورڈز اے پراسپرس پاکستان. تو سر without any further delay we have a documentary on our beloved قائد اعظم محمد علی جناح. میں چاہوں گا کہ ہم وہ ڈاکیومنٹری دیکھیں and then we will request for words from Group Leader Suhail Altaf Sahab. So please kindly play the documentary. بدل کر رکھ دیتے ہیں اور ایسے لوگ تو اور بھی کم ہوتے ہیں جو دنیا کا نقشہ بدل کر رکھ دیتے ہیں, اور ایسے کوئی ہوتے ہیں جو ایک نئی مملکت قائم کر دیتے ہیں. محمد علی جناح ایک ایسی شخصیت ہے جنہوں نے بیک وقت تینوں کارنامے کر کے دکھا دیے. 25 دسمبر 1876 کو وزیر مینشن کراچی میں پیدا ہونے والا ایک بچہ جس کا نام محمد علی جناح بائے رکھا گیا, گہرا تعلق رکھتے ہیں. برطانیہ جانے سے پہلے آپ نے اپنی والدہ کی مرضی سے ایمی بائی سے شادی کر لی, مگر یہ شادی تعدیر قائم نہ رکھ سکی اور ان کے برطانیہ جانے کے 6 ماہ بعد ایمی جناح کا انتقال ہو گیا. لندن جانے کے کچھ عرصے کے بعد انہوں نے نوکری ترک کر دی. 1895 میں لندن سے بارک لاء کی ڈگری حاصل کی. اس وقت ان کی عمر 19 برس تھی اور ان وقتوں میں وہ سب سے کم عمر طالب علم تھے جنہوں نے یہ اعزاز حاصل کیا. ڈگری حاصل کرنے کے بعد محمد علی جناح کی سیاست میں دلچسپی شروع ہو گئی اور اس کی ایک بڑی وجہ پاک و ہند میں انگریزوں کی حکومت تھی. محمد علی جناح نے انگریزوں کی ہندوستانی باشندوں کے ساتھ بدسلوکی کے خلاف آواز بلند کی. اس کے بعد 1896 میں دفاعی مشیر قانون حاصل کر لی. پہلی جنگ عظیم کے دوران محمد علی جناح نے دیگر ہندوستانی ترقی پسندوں کے ساتھ برطانوی حکومت کی حمایت کی کہ شاید اس طرح ہندوستان کو سیاسی آزادی حاصل ہو سکی, مگر ایسا نہ ہوا. گاندھی کی ہندو پرست پالیسیز نے محمد علی جناح کو کانگریس چھوڑنے پر مجبور کر دیا. 1913 میں محمد علی جناح مسلم لیگ کے ایک اٹوٹ انگ بن گئے. 1916 میں محمد علی جناح کو مسلم لیگ کے لکھنؤ میں ہونے والے اجلاس میں صدر منتخب کر لیا گیا اور یہی سال تھا جس میں کانگریس اور مسلم لیگ کے درمیان پرامن معاہدہ ہوا, جس کی وجہ محمد علی جناح ہی ہے. ہندوستان میں بہت جلد مسلم لیگ ایک اہم سیاسی جماعت بن کر نمودار, جو اسلام قبول کرنے کے بعد مریم جناح کے نام سے جانی گئی, جن سے ان کی ایک بیٹی ہے جس کا نام دینا رکھا. پاکستان کی روشنی میں مسلمانوں کی علیحدہ مملکت کی کوشش میں سرشار